بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کے لیے رمضان المبارک کی 11ویں رات کا یعنی 10ویں روزے کا ایک بہت ہی مجرب، نہایت ہی طاقتور عمل لے کر حاضر ہوئے ہیں، اور یہ عمل قرض سے نجات کے لیے بہت ہی مفید ہے، خصوصاً یہ قرض سے نجات ہی کے لیے ہے۔ میرے ایسے دوست احباب جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں، پریشان ہیں، قرض اترنے کا نام ہی نہیں لے رہا، کوئی رستہ ہی نظر نہیں آ رہا، کوئی اسباب ہی پیدا نہیں ہو رہے، کوششوں کے باوجود بھی قرض سے خلاصی نہیں مل رہی، تو آپ نے رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں 11ویں رات یعنی 10ویں روزے کو اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ، اللہ پاک کی رحمت سے باامید ہو کر کر لینا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل صرف 8 سے 9 دنوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی غیب سے اسباب پیدا فرما دے گا، ہمارے لیے رستہ پیدا فرما دے گا، اسباب پیدا فرما دے گا کہ ہمارا قرض اترنا شروع ہو جائے گا، ہماری یہ پریشانی بھی ختم ہو جائے گی میرے رب کے فضل و کرم سے۔ تو آئیے دوستو، اب بالکل توجہ کے ساتھ اس بہت ہی طاقتور عمل کو سن اور سمجھ لیتے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں آپ سے عرض کروں گا، صدقہ جاریہ سمجھ کر مسلمانوں کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے جلدی جلدی اس طاقتور عمل کو شیئر کر دیجئے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک بہت ہی پیارا سا نام ہے، جب آپ شیئر کریں گے، ہمارے دوست احباب اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کا ذکر کریں گے، تو ان کے ساتھ ساتھ ہم بھی بے شمار نیکیاں کمانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، اور اگر ہماری وجہ سے ان کی یہ پریشانی دور ہو جاتی ہے تو ہم سب جانتے ہیں مسلمان کی پریشانی دور کرنے کا بہت ہی اجر و ثواب ہے۔ تو آپ نے سستی نہیں کرنی، شیطان کے وار کو ناکام بنا دیجئے، اور جلدی جلدی اس ویڈیو کو، اس وظیفے کو شیئر کر دیجئے۔ تو عمل کی ترکیب کچھ یوں ہے، قرض سے نجات کے لیے رمضان المبارک کی 11ویں شب سے لے کر 20ویں شب تک، جی ہاں یہ شب 11ویں کون سی بنے گی، جب 10واں روزہ آپ افطار کر لیں گے تو یہ جو رات آئے گی یہ 11ویں شب کہلائے گی۔ تو اس رات سے لے کر آپ نے 20ویں شب تک یعنی جب آپ 19واں روزہ افطار کریں گے تو اب جو رات آئے گی یہ 20ویں رات کہلائے گی، 20ویں شب کہلائے گی۔ تو بہرحال امید کرتا ہوں یہ چیز ہمیں سمجھ آ چکی ہوگی۔ تو ہم نے رمضان المبارک کی 11ویں شب سے لے کر 20ویں شب تک روزانہ بعد نماز تراویح اللہ تبارک و تعالی کا یہ بہت ہی پیارا سا نام پڑھنا ہے، اس کا ورد کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے اس مبارک نام کو دیکھ اور سن لیں، پھر مزید طریقے کار بھی سمجھ لیتے ہیں۔ تو اس میں مبارکہ یہ ہے، یا مغنی، دوبارہ سنیے، بہت ہی آسان ہے، یا مغنی یا مغنی۔ تو اس اسم مبارکہ کو ہم نے 1100 مرتبہ پڑھنا ہے، جی ہاں 1100 مرتبہ، زیادہ مشکل نہیں ہے، آپ پریشان نہ ہوں۔ نماز عشاء پڑھے، مرد حضرات ہیں تو آپ جب مسجد میں نماز تراویح پڑھ لیں، جس کا بھی قرض کا مسئلہ ہے، تو کیونکہ یہ بہت ہی آسان سا نام ہے، چھوٹا سا نام ہے، 1100 مرتبہ پڑھنے میں ہمیں زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹہ لگ جائے گا، 45 منٹ لگ جائیں گے، لیکن دیکھیں اس کی برکات سے اللہ تبارک و تعالی ہمارے لیے قرض سے نجات کے رستے پیدا فرما دے گا، اسباب پیدا فرما دے گا، ہماری غیب سے مدد ہوگی انشاءاللہ عز و جل۔ تو بہرحال جب آپ نے روزانہ 11ویں شب سے لے کر 20ویں شب تک بعد نماز تراویح اس اسم مبارکہ کو 1100 مرتبہ پڑھنا ہے، تو اول و آخر کم از کم 7-7 مرتبہ، 7 times 7-7 مرتبہ میرے اور آپ کے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھی پڑھنا ہے۔ مزید طریقہ کار ابھی باقی ہے، تو اس کو ہم ذرا توجہ سے سنتے ہیں، سمجھتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم نے 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، 7 times، پھر ہم نے بیچ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام یا مغنی 1100 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آخر میں 7 مرتبہ 7 times درود پاک پڑھ لینا ہے۔ جیسے ہی آپ اس ورد کو مکمل کرتے ہیں، پھر آپ نے اختتام پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے، اپنے ہاتھوں کو
بلند کر لیجئے، عاجزی و انکساری کے ساتھ، رو رو کر، گڑ گڑا کر، اگر رونا نہ آئے تو رونے جیسی صورت ہی بنا لیجئے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کیجئے، اپنے اپنے الفاظ میں کیجئے، جو جو آپ کی پریشانیاں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور پیش کیجئے، انشاء اللہ عز و جل اس مقدس مہینے کی برکت سے قرض سے خلاصی ہوگی، قرض سے ہماری جان چھوٹ جائے گی، بس ہم نے یقین کامل کے ساتھ پوری توجہ کے ساتھ اللہ پاک کی رحمت سے باامید ہو کر 11ویں شب سے لے کر 20ویں شب تک اس عمل کو لگاتار کرنا ہے، وقفہ نہ آئے، ناغا نہ آئے، تو پھر اس کی برکات ہم خود دیکھیں گے۔ تو دوستو امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو، ہمارا آج کا عمل آپ کو اچھا لگا ہے تو جلدی جلدی ویڈیو کو لائک کر دیجئے، مسلمانوں کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے شیئر کر دیجئے، اور اگر آپ چاہتے ہیں ہمیں اسی طرح اچھی اچھی ویڈیوز، اچھے اچھے وظائف، دعائیں، خوابوں کی تعبیریں پتہ چلتی رہیں تو آپ کے اپنے اس چینل کو جلدی جلدی سبسکرائب کر لیجئے۔ ویڈیو کے نیچے ہی آپ کو ریڈ کلر کا سبسکرائب کا بٹن نظر آ رہا ہوگا، اس پر کلک کر لیجئے، یہ بالکل فری ہے۔ اس کے برابر میں جو گھنٹی کا نشان بیل آئیکن آپ کو نظر آئے گا، اس پر کلک کر کے نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر دیجئے تاکہ آئندہ جب بھی ہم کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کریں تو آپ کو پتہ چل جائے۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہنستے مسکراتے رہیے گا، اللہ حافظ۔